बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम जमात चहारम माशरती इल्म की किताब का बाब दोम पढ़ेंगे। बाब दोम सकाफत यानी कल्चर। बाब दोम में 2 सबक दिए गए हैं। पहला सबक है सकाफत यानी कल्चर, जबकि दूसरा सबक है इब्लाग यानी कम्युनिकेशन। हम पहला सबक मुकम्मल कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे दूसरा सबक इब्लाग यानी कम्युनिकेशन। ये सबक है ज़राए इब्लाग के बारे में, यानी सोर्सेज ऑफ कम्युनिकेशन। और मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन। ज़राए इब्लाग या मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन और सोर्सेज ऑफ कम्युनिकेशन क्या है? वो ज़राए जिनको इस्तेमाल करते हुए हम पैगामात, इत्तलात या मालूमात का तबादला करते हैं, ज़राए इब्लाग कहलाते हैं। कि जब हम किसी ज़राए से अपनी बात किसी दूसरे शख्स तक पहुंचाते हैं तो इसको ज़राए इब्लाग कहा जाता है। सबक को रीड करना स्टार्ट करते हैं। सोचिए और जवाब दें। थिंक एंड आंसर। आप अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए किस ज़ुबान का इस्तेमाल करते हैं? मैं अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए उर्दू ज़ुबान का इस्तेमाल करती हूँ। जैसे मैं भी आपसे बात कर रही हूँ तो मैं अपनी बात आप तक पहुंचा रही हूँ। आप इसको किस ज़राए से देख रहे हैं? आप इसको मोबाइल फ़ोन पे देख रहे हैं या लैपटॉप या कंप्यूटर पर? आप जिस मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप या कंप्यूटर के ज़रिए मुझे देख रहे हैं, ये है सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन यानी ज़राए इब्लाग। अपने 3 पसंदीदा टीवी प्रोग्रामों की फहरिस्त बनाइए। नीचे आपको 3 ब्लैंक्स दिए गए हैं। इसमें आपने अपने पसंदीदा टीवी प्रोग्राम्स लिखने हैं। ये कोई कार्टून हो सकता है, कोई मूवी या कोई ड्रामा। आपकी जो पसंद है आप उसको यहाँ पर लिख सकते हैं। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने ख्यालात यानी अपनी सोच, मालूमात यानी इंफॉर्मेशन और इत्तलात यानी खबर का तबादला एक दूसरे से करते हैं। तबादला यानी एक दूसरे तक पहुंचाना। कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने ख्यालात, मालूमात और इत्तलात का तबादला एक दूसरे से करते हैं। अपनी सोच, अपनी इंफॉर्मेशन और अपनी ख़बर एक दूसरे तक पहुंचाते हैं। इस तबादले के लिए हम किसी न किसी ज़राए का इस्तेमाल करते हैं। और ये सोच, इंफॉर्मेशन या ख़बर जब हम एक दूसरे तक पहुंचाते हैं तो इसके लिए हम किसी सोर्स का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दी कि अभी आप मुझे सुन रहे हैं तो आप मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर या लैपटॉप के ज़रिए मुझे सुन रहे हैं। जैसे दूसरों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए हम ज़ुबान का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह दुनिया भर में मालूमात हम टीवी, इंटरनेट या किताबों से हासिल करते हैं। ज़ुबान, टीवी, इंटरनेट और किताबें इब्लाग के ज़राए हैं। कि हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए ज़ुबान का इस्तेमाल करते हैं, यानी कोई लैंग्वेज यूज़ करते हैं। जैसे अभी मैं आपको उर्दू ज़ुबान में पढ़ा रही हूँ। दुनिया भर में मालूमात हमें टीवी, इंटरनेट या किताबों के ज़रिए हासिल होती है। ज़ुबान, टीवी, इंटरनेट, किताबें ये सब इब्लाग के ज़राए हैं। इब्लाग वो ज़राए जिनको इस्तेमाल करते हुए हम पैगामात, इत्तलात या मालूमात का तबादला करते हैं, ज़राए इब्लाग यानी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन कहलाते हैं। कदीम दौर से लेकर दौर जदीद तक बहुत से ज़राए इब्लाग हैं जिनसे हमें मालूमात हासिल होती हैं। आइए इब्लाग कम्युनिकेशन के चंद ज़राए के बारे में जानते हैं। इब्लाग के बारे में हमने पढ़ा कि वो ज़राए जिनको इस्तेमाल करते हुए हम अपने पैगामात, इत्तलात यानी ख़बर, मालूमात यानी इंफॉर्मेशन का तबादला यानी एक दूसरे तक पहुंचाते हैं, वो ज़राए इब्लाग यानी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन कहलाते हैं। कदीम दौर यानी पुराने वक्तों में, जदीद दौर यानी आजकल का दौर, इन दोनों वक्तों में इब्लाग के मुख्तलिफ ज़राए हैं जिनसे हमें मालूमात हासिल होती है। अब इस चैप्टर में हम आगे ज़राए इब्लाग पढ़ेंगे।
وہ ذرائع ابلاغ جو قدیم دور میں استعمال کیے جاتے تھے اور وہ جو کہ اب جدید دور میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ ابلاغ سے مراد خیالات یعنی سوچ، تصورات یعنی خیال، اور پیغامات یعنی خبر کا تبادلہ ہے۔ یہاں پر ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں یعنی اپنی بات ان تک پہنچاتے ہیں تو جس زبان کا ہم استعمال کرتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ سامنے والا شخص ہماری اس زبان کو سمجھ سکے۔ مثال کے طور پر ایک پشتو سپیکنگ بچہ ہے جس کے ساتھ ہم انگلش یا اردو میں ڈائریکٹلی بات کرنا شروع کر لیں تو وہ ہماری بات کو نہیں سمجھے گا۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم جس سے بات کر رہے ہوں، جس کو اپنا پیغام پہنچا رہے ہوں، ان کو ہماری زبان آنی چاہیے تاکہ وہ ہماری بات کو سمجھ سکیں۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ پیج نمبر 23 کی طرف۔ پہلا ذرائع ابلاغ ہے آرٹ یعنی فن۔ آرٹ ابلاغ کا انتہائی قدیم اور اولین ذریعہ ہے۔ قدیم یعنی پرانا، اولین یعنی پہلا، کہ آرٹ ابلاغ کا پرانا اور پہلا ذریعہ ہے۔ آرٹ کا آغاز اس وقت ہوا جب لوگ غاروں میں رہتے تھے اور لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے۔ اس وقت لوگ اپنے احساسات، خیالات اور تصورات دوسروں تک پہنچانے کے لیے تصویروں کا استعمال کیا کرتے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ آرٹ نے ترقی کی اور نہ صرف تصویریں بلکہ ناول نگاری یعنی لمبے قصے، کہانیاں، موسیقی یعنی گانے، شاعری یعنی شاعری، تھیٹر یعنی تماشا گاہ یعنی ڈرامہ یا پلے وغیرہ، مجسمہ سازی یعنی اسٹیچو وغیرہ بنانا، مٹی سے بت بنانا، اور مصوری یعنی تصویر سازی بھی آرٹ میں شامل ہوئے۔ لاسٹ سینٹینس کو دوبارہ سے ریڈ کرتے ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ آرٹ نے ترقی کی اور نہ صرف تصویریں بلکہ ناول نگاری یعنی لمبے قصے کہانیاں، موسیقی یعنی گانے، شاعری یعنی شاعری، تھیٹر یعنی تماشا گاہ جس میں ڈرامہ یا پلے کیا جاتا ہے، مجسمہ سازی یعنی مٹی سے بت بنانا، مصوری تصویر سازی بھی آرٹ میں شامل کیے گئے۔ یہاں پر ہم نے پڑھا آرٹ کے بارے میں جو کہ ابلاغ کا انتہائی قدیم یعنی پرانا اور اولین یعنی پہلا ذریعہ ہے۔ آرٹ کا آغاز اس وقت ہوا جب لوگ غاروں میں رہتے تھے، لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، اس لیے لوگ اپنے احساسات، خیالات اور تصورات دوسروں تک پہنچانے کے لیے تصویروں کا استعمال کیا کرتے تھے۔ جیسا کہ آپ اس پکچر میں دیکھ سکتے ہیں، یہ ایک شخص ہے جس کے ہاتھ میں تیر اور کمان ہے جو کہ کسی جانور کا شکار کر رہا ہے۔ یعنی اس تصویر سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جب لوگ غاروں میں رہتے تھے تو وہ شکار کس طرح سے کیا کرتے تھے، کس چیز کا استعمال کرتے ہوئے وہ شکار کیا کرتے تھے، یعنی وہ تیر اور کمان کا استعمال کیا کرتے تھے۔ تو تصویروں کے ذریعے لوگ اپنے احساسات، خیالات اور تصورات ایک دوسرے کو پہنچایا کرتے تھے۔ اب چلتے ہیں سیکنڈ ذرائع ابلاغ کی طرف۔ ابلاغ کا دوسرا ذریعہ ہے زبان یعنی لینگویج۔ زبان، لینگویج کا استعمال کرتے ہوئے ہر شخص بآسانی اپنا پیغام دوسرے شخص تک پہنچا سکتا ہے۔ دنیا میں اس وقت 6000 سے زائد زبانیں مختلف لب و لہجہ یعنی انداز کے ساتھ بولی اور سمجھی جاتی ہیں۔ زبان سیکھنے اور سکھانے کا عمل صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ بعض اوقات ایک ہی خطے میں مختلف زبانیں بولنے والے لوگ آباد ہو جاتے ہیں، جیسے کہ پاکستان میں مختلف علاقائی زبانیں بولی جاتی ہیں جیسے بلوچی، سندھی، پنجابی، پشتو، شینا، بلتی، کشمیری، تھاری، گجراتی، براہوی، ہندکو، سرائکی وغیرہ۔ اس طرح جب لوگوں کا آپس میں میل جول بڑھتا ہے تو وہ ایک دوسرے کی زبان سیکھ جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر بلوچستان کا رہنے والا جو کہ بلوچی زبان بولتا ہے، وہ سندھ میں جا کر رہنے لگ جائے تو وہ آہستہ آہستہ سندھی زبان بھی سیکھ جائے گا۔ یعنی جب ان کا میل جول بڑھے گا دوسرے افراد کے ساتھ تو وہ ایک دوسرے کی زبان سیکھ جائیں گے۔ مختلف زبانوں کے مختلف الفاظ سے مل کر ایک نئی زبان جنم لیتی ہے، یعنی پیدا ہونا۔ برصغیر میں اردو زبان بھی ایسے ہی وجود میں آئی۔ برصغیر میں جب مسلمان آئے تو ان کی زبان عربی، ترکی اور فارسی تھی، جبکہ مقامی لوگوں کی زبان ہندی تھی۔ ان تمام زبانوں سے مل کر ایک نئی زبان اردو وجود میں آئی۔ یہاں پر ہم نے
اردو زبان کے بارے میں پڑھا کہ اردو زبان کیسے وجود میں آئی، کہ جب برِ صغیر میں مسلمان آئے تو ان کی اپنی زبان عربی، ترکی اور فارسی تھی، جبکہ وہاں کے مقامی لوگوں کی زبان ہندی تھی۔ تو اردو زبان جو ہے یہ عربی، ترکی، فارسی اور ہندی کا مکسچر ہے۔ اب تو اس میں کافی سارے الفاظ انگریزی کے بھی آ گئے ہیں، کیونکہ برصغیر میں پھر انگریزوں کا بھی راج تھا، تو اس وجہ سے ان کی زبان سے بھی کئی سارے الفاظ ہماری زبان میں شامل ہو گئے ہیں۔ آج بھی ہم جو اردو بولتے ہیں وہ خالص اردو نہیں ہے، بلکہ اس میں کئی سارے الفاظ انگریزی کے، کئی سارے عربی، ترکی، فارسی اور ہندی کے شامل ہیں۔ تو دوسرا ذرائع ابلاغ ہم نے پڑھا لینگویج یعنی زبان، جو کہ دوسرے شخص تک اپنی بات پہنچانے کا سب سے آسان ذریعہ ہے۔ دنیا میں اس وقت تقریباً 6000 سے زائد زبانیں مختلف علاقوں میں بولی جاتی ہیں، اور اکثر ایک ہی خطے میں رہنے والے لوگ مختلف زبانیں بولتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پاکستان کی مثال دی کہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہے، لیکن یہاں پر کئی ساری علاقائی زبانیں بولی جاتی ہیں، جیسے بلوچی، سندھی، پنجابی، تھاری، گجراتی، ہندکو، سرائکی وغیرہ۔ کیا آپ مزید جاننا چاہتے ہیں؟ ڈو یو وانٹ ٹو نو مور؟ انگریزی، چینی اور عربی دنیا کی سب سے زیادہ بولی جانے والی زبانیں ہیں۔ کون کون سی؟ انگریزی، چینی اور عربی، یہ دنیا کی سب سے زیادہ بولی جانے والی زبانیں ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پکچر میں، یہ مختلف زبانوں کے حروف دیے گئے ہیں۔ ان میں سے کئی سارے آپ آسانی سے پڑھ بھی سکتے ہیں، کیونکہ یہ حروف تہجی ہے، جس کو اردو میں اور عربی میں استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسے یہ ہے الف، یہ ہے دال، رے، چے، ٹے، جیم، ہے، تے، دال رے یہاں پر دوبارہ سے ہیں، یہ ہے شین، یہ ہے داد، یہ ہے کاف، یہ ہے الف مدہ، یہ ہے قاف، یہ ہے تے، یہ ہے وغیرہ وغیرہ۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ ذرائع ابلاغ کی طرف۔ تیسرا ذرائع ابلاغ ہے خط اور پوسٹ کارڈ۔ خط یعنی لیٹر، پوسٹ کارڈ یعنی پوسٹ کارڈ، یعنی یہ دو ذرائع ابلاغ ہیں یہاں پر۔ خط، لیٹر کے ذریعے سے ایک شخص اپنا نام لکھ کر دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ یہ پیغام رسانی کا پرانا ذریعہ ہے۔ خطوط کو ڈاک خانے کے ذریعے سے بھیجا یا وصول کیا جاتا ہے۔ وصول یعنی حاصل کرنا۔ یہاں پر ہم نے پڑھا خط یعنی لیٹر کے بارے میں، جس پہ ایک شخص اپنا نام لکھ کر دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ یہ پہنچاتا کیسے ہے؟ یہ ڈاک کے ذریعے پہنچاتا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے خط۔ ٹیچنگ پوائنٹ کو ریڈ کرتے ہیں۔ برائے اساتذہ، طلبہ کو تصاویر یا فلیش کارڈ کے ذریعے سے پیغام رسانی کے مختلف ذرائع دکھائیے اور ان کی اہمیت بتائیے۔ طلبہ کو پرانے دور اور موجودہ دور کے ذرائع ابلاغ کے بارے میں تفصیلاً بتائیں اور دونوں ادوار کے ذرائع ابلاغ میں فرق سے بھی آگاہ کریں۔ ہم آگے ابھی جدید دور کے ذرائع ابلاغ بھی ریڈ کریں گے۔ یہ جو ہم نے تینوں ریڈ کیے ہیں، یہ پرانے دور کا ذرائع ابلاغ ہے۔ زبان پرانے دور میں بھی استعمال کی جاتی تھی اور آج کے دور میں بھی استعمال کی جاتی ہے، جبکہ خط اور پوسٹ کارڈ یہ دونوں بھی پرانے دور کے ذرائع ابلاغ ہیں۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ پیج نمبر 24 کی طرف۔ پرانے وقتوں میں ڈاک خانے میں اکثر خطوط بھیجنے اور وصول کرنے یعنی حاصل کرنے والوں کا میلہ لگا رہتا تھا۔ میلہ یعنی بہت رش ہوتا تھا۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ خطوط آنے جانے میں کافی دن لگتے تھے، لیکن آج کل ارجنٹ میل سروس کی مدد سے خط اور پارسل چند گھنٹوں یا 1 سے 2 دن میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتے ہیں۔ خطوط کی طرح پوسٹ کارڈ بھی ترسیل کا ایک ذریعہ ہے۔ پوسٹ کارڈ کا زیادہ تر استعمال خوشی کے موقع پر ہوتا تھا، جیسے عید، سالگرہ وغیرہ۔ کارڈ کے ایک طرف پیغام پہنچانے والا اپنا پیغام لکھتا تھا، جبکہ دوسری طرف جسے کارڈ بھیجنا ہو اس کا پتہ لکھا جاتا تھا اور اس پر ایک ڈاک ٹکٹ بھی چسپاں ہوتی تھی۔ یہاں پر ہم نے پڑھا لیٹر یعنی خط اور پوسٹ کارڈ کے بارے میں۔ خط میں ایک شخص اپنا پیغام لکھ کر دوسروں تک پہنچاتا تھا۔ اس کو پہنچایا جاتا تھا ڈاک کے ذریعے۔ میں خط بھیج رہی ہوں، آپ بھیج رہے ہیں۔ اسی طرح ارد گرد موجود سارے لوگ جب خطوط بھیجا کرتے تھے تو ڈاک خانے پر بہت زیادہ رش ہو جاتا تھا، یعنی وہاں پر لوگوں کا میلہ لگا رہتا تھا اور ڈاک کے آنے جانے میں ٹائم بھی بہت زیادہ لگتا تھا۔ لیکن آج کل کے دور میں ارجنٹ میل سروس کی مدد سے خط اور پارسل چند گھنٹوں یا 1 سے 2 دن میں ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں پوسٹ کارڈ کی، تو پوسٹ کارڈ کا استعمال زیادہ تر خوشی کے موقعوں پر کیا جاتا تھا۔ کارڈ کے ایک طرف
पैगाम पहुंचाने वाला अपना पैगाम लिखता था, जबकि दूसरी तरफ जिसे कार्ड भेजना होता था उसका पता लिखा जाता था और उस पर एक डाक टिकट भी चिपका होती थी। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये पोस्ट कार्ड है। अब इस पे आपने अपना पैगाम लिखा, इसके बैक पर आपने उस शख्स का पता लिखा जिसको आप पोस्ट कार्ड भेजना चाहते हैं, और साथ ही आपने उस पर डाक खाने का एक टिकट चिपका कर दिया। तो खत और पोस्ट कार्ड कुछ इस तरह से होते हैं। खत और पोस्ट कार्ड दोनों कदीम ज़राए इब्लाग हैं, जबकि अर्जेंट मेल सर्विस ये जदीद दौर का ज़राए इब्लाग है। ज़रा रुकिए और बताइए, स्टॉप एंड टेल। पुराने वक्तों में इब्लाग के कौन से ज़राए इस्तेमाल होते थे और आज के दौर में कौन से ज़राए इब्लाग इस्तेमाल हो रहे हैं। यहाँ पर पुराने वक्तों के ज़राए इब्लाग और जदीद दौर के ज़राए इब्लाग के बारे में पूछा गया है। तो पुराने वक्तों के ज़राए इब्लाग में हमने पढ़ा आर्ट, ज़ुबान, ख़त, पोस्ट कार्ड के बारे में, और जदीद दौर के ज़राए इब्लाग में है ज़ुबान, अर्जेंट मेल सर्विस, ईमेल, टेलीविज़न, कंप्यूटर, इंटरनेट वगैरह। इनके बारे में आगे हम डिटेल से पढ़ेंगे। क्या आप मज़ीद जानना चाहते हैं? डू यू वॉन्ट टू नो मोर? कोरियर सर्विस, कोरियर भी पोस्टल सर्विस की तरह काम करती है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त बहुत से प्राइवेट इदारे ये सर्विस चला रहे हैं। कोरियर सर्विस क्या है कि आपका सामान एक जगह से दूसरी जगह बहिफाजत पहुंचाया जाता है। जैसे कि आजकल आप देख सकते हैं कि TCS, कॉल कोरियर, लेपर्ड्स वगैरह काम करते हैं। अब चलते हैं दूसरे ज़राए इब्लाग की तरफ। फर्स्ट हमने पढ़ा आर्ट, सेकंड हमने पढ़ा लैंग्वेज, थर्ड हमने पढ़ा खत या लेटर, फोर्थ हमने पढ़ा पोस्ट कार्ड। ये है हमारे पास फिफ्थ, ईमेल। दौरे जदीद में ईमेल पैगाम पहुंचाने का तेज़ तरीन ज़रिया है। ये है दौरे जदीद, यानी ये दौरे जदीद का ज़राए इब्लाग है जो कि है ईमेल, यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल। ये पैगाम पहुंचाने का तेज़ तरीन ज़रिया है। हम ख़त की जदीद शक्ल को ईमेल भी कह सकते हैं। हमने इससे पिछले पॉइंट में ख़त के बारे में पढ़ा, जिस पे एक शख्स अपना पैगाम लिखकर दूसरों तक पहुंचाया करता था और डाक के ज़रिए इसको भिजवाया जाता था। इसकी जदीद शक्ल है ईमेल। ईमेल लिखने के लिए ज़्यादातर अंग्रेज़ी ज़ुबान का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा हम इसे उर्दू में भी लिख सकते हैं। ईमेल मुख्तलिफ तस्वीर, वीडियो या ऑडियो पैगाम के साथ भेजी या मौसूल की जाती है कि ईमेल में हम अपने मैसेज के साथ तस्वीर यानी पिक्चर्स, वीडियो यानी वीडियो और ऑडियो पैगाम भी भेज सकते हैं। ईमेल भेजने के लिए हमारा एक ईमेल अकाउंट होना ज़रूरी है। अगर आप किसी दोस्त या सहेली को पैगाम भेजना चाहते हैं तो कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल फ़ोन पर ईमेल टाइप करें और एक क्लिक के साथ ही आपका पैगाम दूसरी सहेली तक पहुंच जाएगा। इसके अलावा दफ्तरी और कारोबारी मामलात के लिए भी ईमेल इस्तेमाल की जाती है। यहाँ पर हमने पढ़ा ईमेल के बारे में, जो कि दौरे जदीद में पैगाम पहुंचाने का तेज़ तरीन ज़रिया है। ये ख़त की जदीद शक्ल है। ईमेल लिखने के लिए ज़्यादातर अंग्रेज़ी ज़ुबान का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी ज़ुबानों का इस्तेमाल भी किया जाता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अंग्रेज़ी ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है। ईमेल में पैगाम के साथ साथ तस्वीर, वीडियो या ऑडियो पैगाम भी भेजे जा सकते हैं। ईमेल भेजने के लिए ईमेल अकाउंट होना ज़रूरी है, और एक दफ़ा जब आपका ईमेल अकाउंट बन जाता है तो फिर आप एक क्लिक के साथ ही अपना पैगाम दूसरे शख्स तक पहुंचा सकते हैं। करते हैं कुछ नया, लेट्स डू समथिंग न्यू। कंप्यूटर लैब में जाएं और अपने असातिज़ा की मदद से अपने किसी दोस्त सहेली को ईमेल के ज़रिए से पैगाम भेजें। आपने कंप्यूटर लैब जाना है और अपने टीचर की मदद से आपने सबसे पहले अपने लिए ईमेल अकाउंट बनाना है, और फिर उस ईमेल अकाउंट से आपने अपने किसी फ्रेंड को ईमेल भेजनी है। तो यहाँ तक हमने पढ़े 5 ज़राए इब्लाग के बारे में। पहला फ़न यानी आर्ट, दूसरा ज़ुबान यानी लैंग्वेज, थर्ड ख़त यानी लेटर, फोर्थ पोस्ट कार्ड, और फिफ्थ हमने पढ़ा ईमेल के बारे में। मज़ीद ज़राए इब्लाग को हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज की वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको टाइमली मिल सके। थैंक यू।